अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग दोस्तों, क्या हाल है। आज 28 जुलाई है और सोमवार का दिन है और ये हफ़्ता बहुत अहम है, बहुत अहम है। आज भी एक फ़ैसला आ सकता है। मियाँ वाली में जो F-16 जहाज़ इन ज़ालिमों ने तबाह करने की कोशिश की थी, उसका फ़ैसला आज आ सकता है। ठीक है, तो आप हमारे साथ रहें। कल जनाब अली गवर्नर ने कह दिया है कि अमीन गंडापुरी के दिन गिने जा चुके हैं। वो जो उल्टी गिनती हम कर रहे थे ना, अभी हमारी बाकी है 18 तारीख तक, 18 अगस्त तक, लेकिन ये 5 अगस्त से पहले पहले कुछ होने वाला है, ये आपको बता दें। और उन्होंने कह दिया है कि जनाब हम ये सारा कानूनी प्रोसेस मुकम्मल करेंगे। ये कोई गैर कानूनी बात नहीं है, ये गैर कानूनी बात नहीं है। ठीक है ना सर जी, तो ये इंशाल्लाह होगा। बाकी बड़ी बड़ी खबरें हैं हमारे पास। देखें आज कितनी बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है कि इंडिया के साबका वज़ीर दाखिला या वज़ीर ख़ारजा, क्या नाम है, जदम बरम, उसने कहा है कि अभी तक इंडिया पाकिस्तान के पहलगाम वाले वाक़े की कोई तफ्तीश मुकम्मल नहीं कर चुका और उससे पहले उसने पाकिस्तान के ऊपर हमले का ऐलान करके तो जंग भी कर दी। उसमें अपने लोग भी मुलव्वस हो सकते हैं। इंडिया में कितनी तहरीकें चल रही हैं जी, तमिलनाडु की, तो केरला, तो फलाना, तो ये चल रही हैं ना, तो ये अपने भी तो होते हैं, हमारे जैसे अपने तालिबान, पाकिस्तानी तालिबान और अफ़गानिस्तान के तालिबान, ये सारी चीज़ें हैं ना। तो ये बहुत बड़ी खबरें जनाब अली आ रही हैं आपके पास कि ये आज बड़ी क्लीन चिट दी है पाकिस्तान को कि इसमें पाकिस्तान मुलव्वस नहीं है। शर्म करे इंडिया, इतनी मामूली बात पे उनको तसव्वुर ही नहीं था कि जनाब पाकिस्तान हमारे साथ मुकाबला करेगा। पाकिस्तान ने ऐसे नाको चने चबवाए कि पूरी दुनिया में जलील हो गया। आज वो शेरी रहमान का बयान है कि जनाब शंघाई तंजीम में भी वो अकेला रह गया, उसको अब अपने पास कोई नहीं बुलाता। उसके अपने जो पड़ोसी हैं, भूटान है, मालदीव है, बांग्लादेश है, वो सारे उसके ख़िलाफ़ हो गए हैं। ये अल्लाह ने को ख़ास करम किया है सर कि देखें यकदम पाकिस्तान इंडिया से ऊपर आ गया हर लिहाज से, और अब इंशाअल्लाह ताला मुआशी लिहाज से भी पाकिस्तान इंडिया से आगे आएगा। लो जी, एक और ख़बर चीनी के हवाले से। आज शहबाज शरीफ साहब ने कहा है कि जनाब चीनी के हवाले से कि ये फाइलर जो है ना वही चीनी ख़रीद सकता है जी। पहले वो फाइलर बने ताकि उनका सेल टैक्स लगे, ये नेटवर्क में तो आया ही नहीं है। और उन्होंने ख़ुद हुकूमत कह रही है कि अगर ये इसी तरह बहरान काबू रहा तो चीनी 200 रुपये किलो हो जाएगी। हो जाएगी नहीं, हो चुकी है, हो चुकी है। लोग ले रहे हैं, दुकानदारों ने कह दिया कि हम चीनी नहीं रखेंगे। उन्होंने कहा क्यों? उन्होंने कहा जी एक तो चीनी हमें महंगी मिलती है, दूसरी जनाब ये कहते हैं जी तुसी 165 रुपये दी बेचो, तो हम जो है ना इतनी वो कैसे बेचे, महंगी लेके तो 165 की कैसे बेचे? हमें 178 की मिलती है, हम 180 या 82 की बेच रहे हैं, या वो हम कैसे सस्ती बेचे? बिल्कुल ये बात उनकी वो ठीक है कि ये सारी हुकूमत की जो है ना नाकामी है। उनसे ले, हुकूमत ज़बरदस्ती ले, प्यार मोहब्बत से कोई भी नहीं होता सर। कानून जो होता है ना वो ये नहीं होता है अखलाकियात में मबनी कि आप प्लीज़ इशारा करास ना करें गाड़ी का, आप जनाब प्लीज़ ये रिश्वत ना लें, ना, सज़ा बनती है, वो वाली होती है सज़ा। ठीक है ना, तो ये सूरत हाल हमारे सामने आ गई है। इसके अलावा जनाब अली और बड़ी बड़ी ख़बरें हैं, और यूथिया जो है वो मुख्तलिफ़ किस्म की अफवाहें उड़ा रहे हैं। मुझे किसी ने पैगाम भेजे हैं कि जनाब वो कैप्टन सफदर और मरीम नवाज़ के हवाले से भी ये चेमगोइयाँ हर वक्त कर रहे होते हैं कि उनकी जी अलहदगी हो गई है, ये हो गई। ये गंदे लोग हैं, ये गंदे लोग हैं बिल्कुल। कोई ऐसी खबर नहीं है, कोई ऐसी खबर नहीं है कि जिसकी कोई तरदीद की जाए या मरीम नवाज़ आके कहे नहीं जी नहीं, वो बिल्कुल ठीक ठाक हैं दोनों माशाल्लाह। मरीम नवाज़ का एक स्टेटस बन गया है, वो वज़ीर आला हैं, वो अपने खामंद को तो हर जगह नहीं ना रखती, हर जगह अपने साथ रखे। इन्होंने ये एतराज़ करना है कि देखो जी मरीम नवाज़ ने अपने खामंद को आगे आगे कर दी, ये क्या है ना,
ابھی جتنے حلف ہوئے ہیں بڑے بڑے، اس میں کیپٹن صفدر آئے ہیں، اس نے سارے پروگراموں میں شامل ہو رہا ہے وہ، اور وہ نواز شریف کے لیے اتنی بڑی دعائیں کرتا ہے کہ اس جیسا پاکستان میں کوئی لیڈر ہے ہی نہیں۔ بیچارے نواز شریف کو یہ کیا گیا، وہ کیپٹن صفدر اس کو کہتا ہے کہ میرا وہ والد محترم ہے اور میں ساری عمر اس کی قدر کروں گا۔ یہ یوتھیوں کو زیب نہیں نہ دیتا۔ یوتھیوں کا مطلب ہی یہی ہے کہ جھوٹی افواہیں پھیلا سکتے ہو جتنی جھوٹی افواہیں تو پھیلاؤ۔ اس لیے کوئی ایسی بات نہیں ہے، کوئی ایسی بات نہیں ہے، ٹھیک ہے جی۔ باقی جناب عدالتوں کی چھٹیاں ہو گئی ہیں، اور آپ دیکھیں گے کہ عمران خان کی جو ضمانت ہے اس کے لیے وہ کر رہے تھے۔ ضمانت سر جی بھول جائیں، ابھی عمران خان کو اسی ہفتے 8 تاریخ سے پہلے اتنی سزائیں ہو جائیں گی۔ ماسٹر مائنڈ ہے نا، گینگسٹر ہے، ماسٹر مائنڈ، ڈان ہے، ڈان یہ پاکستان کا ڈان ہے۔ کہتے ہیں کون بچائے گا پاکستان، عمران ڈان، عمران ڈان۔ یہ لٹیرا ہے، لٹیرا، یہ کرپٹ ہے۔ اس میں ساری وہ چیزیں ہیں جو کسی برے آدمی کے اندر ہو سکتی ہیں، اس لیے کہ یہ ثابت کارچی ہے، ٹیسٹڈ ہے، یہ ملزم نہیں ہے، یہ مجرم ہے۔ اس کو کسی قسم کی رعایت نہیں ہونی چاہیے، سخت سے سخت سزائیں قید بامشقت ہونی چاہیے ساری، کیونکہ یہ اس نے سارا کہا تھا کہ اگر مجھے فوج گرفتار کرے گی تو حملہ بھی تو پھر فوج پہ ہی ہوگا نا۔ یہ اس نے کہا تھا جس دن اس کی ضمانت ہمارے چیف جسٹس نے لی تھی، ٹھیک ہے۔ اور بڑے لوگوں کا یہ مطالبہ ہے کہ جناب ثاقب ناصور کو کٹہرے میں لایا جائے اور اس کو بھی لایا جائے۔ ابھی تازہ خبر ایک مجھے ملی ہے، انہوں نے کہا جی کہ عمران خان کو کسی بھی وقت فوج کی کسٹڈی میں لیا جا سکتا ہے۔ یہ بہت بڑی خبر ہے، یہ مجھے اسی ویڈیو کے دوران ہی ملی ہے کہ عمران خان کا فیض حمید کے حوالے سے جو پروگرام ہے نا، وہ ابھی سارا خفیہ ہے سر، کسی کو نہیں پتہ، مجھے بھی نہیں پتہ فیض حمید کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، کب ہونا ہے۔ یہ ساری افواہیں ہیں اور یہ پہلے غلط ثابت ہو چکی ہیں، اور بڑے بڑے صحافیوں کی غلط ثابت ہوئی ہیں۔ اعجاز سید نے شوشہ چھوڑا تھا کہ وہ جناب 15 جولائی کو آ رہا ہے جی، وہ ملک ریاض بحریہ والا، کہ جی بڑی وہ ہوئی ہے، گپ شپ ہو گئی ہے اور بڑا وہ تو اس کی ڈیل ہو گئی ہے۔ ہم نے کہا تھا نہیں، سید حافظ عاصم منیر ڈیل نہیں کرے گا بالکل۔ اور وہی ہوا ہے کہ اب اس کے کرنل اور بریگیڈیئر جو اس کے ذاتی تھے، ڈپٹی چیئرمین وغیرہ بحریہ ٹاؤن کے، ان کو بھی گرفتار کیا جا رہا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ کوئی نرمی نہیں ہے، میں کہتا ہوں سید حافظ عاصم منیر کے ہوتے ہوئے کوئی نرمی نہیں ہو سکتی، اور وہ اپنی حدود میں ہیں۔ آپ یقین کریں شہباز کی جگہ کوئی اور وزیر اعظم ہوتا نا، پی ٹی آئی کے اوپر پابندی بھی لگ چکی ہوتی، اور پی ٹی آئی کے عمران خان کو مچھ جیل بھی پہنچا دیا جاتا، کوئی کسی قسم کی رعایت نہ ہوتی۔ حافظ سید عاصم منیر کا یہ کلیہ ہے کہ کم سے کم جو ہے نا وہ انوالومنٹ ہو، بلکہ نہ ہو۔ یہ کم سے کم میں اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ ادھر پروپیگنڈا بہت زیادہ ہے کہ جی ہر کام حافظ منیر سے پوچھا جا رہا ہے۔ شہباز شریف پانی بھی پیتا ہے تو عاصم منیر کو پوچھتا ہے کہ میں آدھا گلاس پیوں یا پورا پیوں۔ یہ جھوٹ کے پلندے ہیں سارے۔ وہ اپنی فوج کے ماشاءاللہ اس نے فوج کو 4 چاند لگائے ہیں، اور فوج جو ہے پاکستان کی آسمان کی بلندیوں کو چھو رہی ہے۔ اس وقت میں نے تو یہ تجویز دی تھی کہ آئی ایم ایف کا جو پروگرام ہے نا اس کو بالکل ختم کریں، اور عاصم منیر اور شہباز شریف مل کے یہ پورے اوورسیز والوں سے اور پاکستان والوں سے چندہ اکٹھا کریں، اور اس کو جو ہے وہ قرض اتارے آئی ایم ایف کا۔ جب آئی ایم ایف کا قرض اتر جائے گا، آپ یقین کرو یہی 180 روپے والی چینی جو ہے آپ کو 80 روپے میں ملے گی، یہ آپ کو 250 والا پٹرول آپ کو 50 روپے میں ملے گا۔ ادھر کوئی توجہ دے۔ میں کہتا ہوں کوئی بندہ ہو انقلابی جو کہے جی آج سے سرکاری ملازمین کا پٹرول ختم، سرکاری ملازمین کی مفت رہائش ختم، سرکاری ملازمین کی مفت گیس ختم، سرکاری ملازمین کے مفت ڈرائیور اور گاڑیاں ختم۔ بھائی جب ان کو آپ 20-20 لاکھ روپے تنخواہ دیتے ہیں تو یہ باقی سہولتیں کیوں دیتے ہیں؟ یہ بنتی نہیں ہے، نہیں بنتی، ٹھیک ہے۔
تو ہمارے ساتھ قانونی مشاورت کے لیے آپ رابطے میں رہیں. میں نے آپ کو بتایا کہ چاہے پاکستان ہو یا انگلستان ہو، قانونی مشاورت ہم آپ کے لیے ہر وقت حاضر ہیں. آپ ہمارے ساتھ قانونی مشاورت جاری رکھیں اور اس کے لیے واٹس ایپ پہ آپ کال کریں 030047255752. منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ. منصف اوان، تیرا اللہ نگہبان. زندہ باد پاکستان.